کوشش کرتا رہا. جناب اسپیکر, یہاں حکومتی ٹریئری بینچز پہ لیڈرشپ موجود ہے. بلوچستان کے حوالے سے جو انسیڈنٹس ہوئے, جناب اسپیکر, یہ ہاؤس جس طرح کل بھی اور آج بھی آپ کی چیئر اور آپ کے ساتھ ہمارے دوستوں نے بھی آ کے چیمبر میں بھی باتیں کی, جو ساتھی گرفتار ہوئے ان کی گرفتاری کے اوپر جو آپ کا سٹینڈ ہے, میں ذاتی طور پہ اس کا معترف بھی ہوں اور آپ کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جناب اسپیکر, میں یہ کہوں گا کہ جو حالیہ واقعات ہوئے ہیں, اس ایوان کو اپنی ذمہ داری اس پہ بھی پوری کرنی چاہیے. بلوچستان میں ہونے والے ان حادثات پر ہاؤس میں آپ کو جناب اسپیکر ایک ڈیبیٹ کرانی چاہیے, اور کرانی چاہیے تھی, جس میں ہم ناکام ہوئے. اور وہ ڈیبیٹ اس لیے بھی ضروری ہے, جناب اسپیکر, ہر چیز پہ بات ہوئی لیکن وہ جو وہاں سلاٹرنگ ہوئی, لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے لوگ شہید ہوئے, عام پاکستانی شہید ہوئے. میرے اپنے حلقے میں 5 بچوں کی لاشیں آئیں. تو جناب اسپیکر, یہاں ہم اگر بات نہیں کریں گے ان ایشوز پہ, کہاں پہ کریں گے؟ اور مجھے افسوس کے ساتھ یہ بھی کہنا پڑتا ہے کہ جناب اسپیکر, ہمارے وزیر داخلہ اس ہاؤس سے مستقل غیر حاضر ہیں. ہم باتیں تو بڑی کر رہے ہیں کہ ہم اپنی ذمہ داریاں پوری کر رہے ہیں, معاشی فرنٹ کے اوپر حکومت کریڈٹ لینے کی کوشش کر رہی ہے, تو جناب اسپیکر, جو اس وقت سیکیورٹی کی حالت ہے, اور ہم لوگ مغربی پٹی جو ہے دریائے سندھ کی مستقل انڈر اٹیک ہے. جناب اسپیکر, لا اینڈ آرڈر کی سچویشن یہ ہے کہ پولیس کے نوجوان شہید ہوتے ہیں کچے کے علاقے میں, اور اس پہ جو سوشل میڈیا کے اوپر ویڈیوز اپلوڈ ہوتی ہیں, میں ایوان کی بھی توجہ چاہوں گا کہ وہاں پہ کوئی ڈاکو بیٹھ کے یہ پیغام دیتا ہے کہ میں آئی جی پنجاب کو جوتی کی نوک پہ رکھتا ہوں. جناب اسپیکر, یہ ہمارے لیے چیلنج ہے. ہم آپ کو سپورٹ کرنے کے لیے تیار ہیں, اس ہاؤس میں بھی باہر بھی, کہ اس سلاٹرنگ کو روکیں, ان تمام عناصر کا کلا کما کریں. ہم آپ کو سپورٹ کرنے کے لیے تیار ہیں جناب اسپیکر. لیکن ہماری اگر یہاں پہ ریکویسٹ ہم لے کے آتے ہیں, تو ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وزیر داخلہ کو آپ پابند کیجئے کہ ہاؤس میں آ کے وہ رسپونڈ کریں. وہ کیوں نہیں کرتے ہیں؟ کوئی ڈیبیٹ نہیں ہوتی جناب اسپیکر, یہ ہمارے ایشوز ہیں. ہماری پوری یہ جو پوری لائن ہے جناب اسپیکر, ابھی پھر میرے حلقے کے لوگ ڈاکوں کی قید میں چلے گئے. 2 دن پہلے فاٹا کے ٹرک ڈرائیورز کے لیے ہمارے ساتھیوں نے یہاں پہ آ کے بینر لگا کے بتانے کی کوشش کی کہ یہاں کیا ہو رہا ہے. حضور, میں ایک عرض کر دوں, اس ہاؤس میں بیٹھے ہوئے آپ کی حکومت کی لیجیٹیمیسی ہمارے ساتھ. اگر ہم یہاں نہ بیٹھے ہوں, ہم اپنا کردار ادا نہ کر رہے ہوں, تو آپ کی بھی کوئی حکومت نہیں ہے. اور افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ جب ہم موقع مانگتے ہیں, ہم بات کرنا چاہتے ہیں, جناب اسپیکر, 2 گھنٹے کے بعد ہماری باری آتی. آپ نے فرمایا کہ یہاں پہ ٹائم زیادہ دیا گیا. جناب اسپیکر, یہاں ہم تو ہر وقت کہتے رہتے ہیں کہ جی ہماری بھی بات سن لیں, اور ہماری بات سننے کے لیے اگر یہ تیار نہیں ہے, تو یقینی طور پہ یہ ہاؤس نہیں چل سکے گا. بہت اچھی بات ہے ہاؤس کی پروسیڈنگز کو آگے چلانے کے لیے, ہاؤس کی فنکشننگ کو آگے چلانے کے لیے اگر آپ کمیٹیز بنا رہے ہیں, ہم آپ کے ساتھ ہیں, ہم آپ کو سپورٹ کریں گے. لیکن ہماری ریکویسٹ ہے جناب اسپیکر, جو کرنٹ ایشوز ہیں اس کے اوپر بھی حکومت اپنی ذمہ داری پوری کرے. اگر ہماری وہ کرکٹ ٹیم ہار رہی ہے, اس نے بہت ہی بری کارکردگی کا مظاہرہ کیا ہے, تو جو اس کے ریسپانسبل ہیں وہ ہاؤس میں آ کے تو کم از کم رسپونڈ کر لیں. انہی گزارشات کے ساتھ میں آپ کا ممنون و مشکور ہوں. شکریہ جی. کیسر شیخ صاحب, خواجہ آصف صاحب, کیسر صاحب تشریف جی. خواجہ شیراز صاحب نے اچھی تجویز دی ہے کہ اگر جو ریسنٹ وہاں پہ ٹریجڈیز ہوئی ہیں بلوچستان میں, جس طرح نہتے لوگوں کو شہید کیا گیا ہے,
تو جس طرح بروٹیلٹی کے ساتھ یہ مختلف واقعات ہوئے ہیں, اور ساتھ ہی جو کچے کا واقعہ ہے کہ پولیس کے وہاں پہ جوان شہید ہوئے ہیں, چلیں پروونشل میٹر ہیں, لیکن جو ڈبیٹ کی جو تجویز ہے ان کی طرف سے, یہ ہاؤس کو جو ہے مسٹ ٹیک کاگنیزنس آف دا انسیڈنٹس وچ آر ہیپننگ ویئر ایور, جو آپ کچے میں ہو رہے ہیں یا بلوچستان میں ہو رہے ہیں یا پنجاب میں ہو رہے ہیں, کم از کم لوگوں کو جو ہے یہ ہونا چاہیے احساس جو ہے ہمارے ووٹروں کو, کہ اگر ہم کسی ڈسٹریس میں ہیں تو پیپل سٹنگ ان دس پارلیمنٹ آلسو از فیلنگ دا دا ہیٹ آف دیٹ. تھینک یو. تھینک یو جی. کیسر شیخ صاحب. سب سے پہلے تو میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں